بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستوں، آج کی ویڈیو کا موضوع ہے حسنات نام کا مطلب، لکی نمبر، لکی دن، لکی رنگ، لکی پتھر اور دیگر دلچسپ معلومات۔ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے عمل انفو ٹی وی کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پہ کلک کریں۔ نام حسنات، معنی خوبیاں، برکتیں، جنس لڑکا، زبان اردو، مذہب مسلم، لکی نمبر 6، لکی دن سوموار جمعرات، لکی رنگ سفید گلابی ہلکا سبز، لکی پتھر مرکت، لکی دھاتیں چاندی۔ حسنات نام کی تفصیل، حسنات نام کا شمار لڑکوں کے ناموں میں ہوتا ہے۔ حسنات نام کی ابتدائی تاریخ عربی زبان سے نکلتی ہے۔ حسنات نام کے افراد کے لیے خوش قسمت نمبر 6 مانا جاتا ہے۔ حسنات نام کا مطلب خوبیاں، برکتیں ہیں، جبکہ خوش قسمت دنوں میں سوموار اور جمعرات شامل ہیں۔ خوش قسمتی والی دھاتوں میں ہنسوں کے حساب سے چاندی شامل ہے۔ حسنات نام کے افراد کے لیے موافق رنگوں میں سفید، گلابی اور ہلکا سبز شامل ہیں۔ اپنے نام کا مطلب جاننے کے لیے کمنٹ کریں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک کریں، شیئر کریں اور عمل انفو ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ شکریہ۔